الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف، اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا النسیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے سردار اعلیٰ حسب و نسب والے، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد اسماعیل علیہ السلام سے بنی کنانہ کو منتخب کیا، اولاد کنانہ میں سے قریش کو منتخب کیا، قریش میں سے بنو ہاشم کو منتخب کیا، اور بنو ہاشم میں سے مجھے شرف انتخاب بخشا. ناظرین، ہمارے ساتھ آج آپ نے یقیناً رہنا، کیونکہ آج خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد کا ذکر جمیل کریں گے. بلا تمثیل عرض کر رہا ہوں ابتدا میں ایک جملہ، جب ہمارے بزرگوں کی شان بیان ہوتی ہے، صحابہ ان کی بات ہوتی ہے، تو ہم کیسے سر جھکاتے ہیں؟ جو کائنات کی بننے کی وجہ وجود کائنات ہیں، آج ان کے اجداد کا ذکر جمیل ہے. انتہائی محبت اور حلاوت کے ساتھ ٹیلی ویژن اسکرین کے سامنے بیٹھیے گا. ناظرین کرام، انسانی فہم کی جہاں انتہا ہوتی ہے، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کی وہاں سے ابتدا ہوتی ہے. ذہن میں رکھیے گا، انسانی علم جس مقام پر جا کر اپنی معراج کو پہنچتا ہے نا، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کی اس مقام سے بھی کہیں آگے سے جا کر ابتدا ہوتی ہے. اسی طرح ناظرین، انسانی عظمت جہاں اپنی انتہاؤں کو چھوتی ہے، سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کی ابتدا اس سے بھی کہیں آگے سے ہوتی ہے. یعنی عقیدتوں کی شاہراہ پر چل کر اور ادب کے دامن کو تھام کر، میں اس نسب پاک کا ناظرین کن الفاظ میں ذکر کروں جو نسب پاک پاکوں کے پاک، یعنی میرے آپ کے آقا و مولا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب پاک ہے. میں اکرام اور احترام کے گلشن سے ناظرین کون کون سے پھول تلاش کروں جو ان بارگاہوں میں ہدیہ پیش کروں، جن بارگاہوں میں میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے اجداد مجھے نظر آتے ہیں. یعنی ان کے مقام اور مرتبے کو کون بیان کرے صاحب، کہ وہ اجداد جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کی سب سے اعلیٰ و عرفہ اور سب سے سنہری ترین لڑی کے اندر پرویا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سرزمین میں پیدا ہوئے ناظرین، وہ سرزمین تا حشر انسانیت کے لیے مرکز خیر بن گئی. آپ جس زمین پر چلتے پھرتے تھے، اس چلنے پھرنے کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس زمین کی قسم یاد فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن پشتوں کے واسطے سے آئے، ان کی طہارت، ان کی نظافت، پاکیزگی اور شرافت اور حسن و جمال اور بے مثال حقیقت کو لا زوال انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسب و نسب ناظرین آسمان کی طرح کھلی کتاب اور سفید بادلوں کی طرح صاف و شفاف ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے نسب مبارک کو رشتہ ازدواج کے مقدس ترین تعلق سے پرویا اور دور جاہلیت کی تمام تر خرابیوں سے اس کو پاک رکھا. اسی پاکی نسب کا ذکر قرآن پاک میں یوں بیان ہوا کہ ہم آپ کو سجدہ گزاروں میں منتقل کرتے ہوئے لائے ہیں. اور اسی نسب پاک کی طہارت کو ناظرین خود سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ میں ہمیشہ پاک مردوں کی پشتوں سے پاک بیویوں کی طرف منتقل ہوتا رہا. یعنی یہ وہ عالی نسب پاک ہے، اور یہ وہ نور ہے ناظرین کہ کائنات کا ذرہ ذرہ جن کے تقدس اور احترام کے رنگ میں رنگا ہوا نظر آتا ہے. یہ وہی نور ہے ناظرین جس کا اظہار آدم علیہ السلام کی پیشانی مبارک میں ہوا. یہ وہی نور ہے جو ابراہیم علیہ السلام سے ہوتا ہوا جناب عبد المطلب علیہ السلام کے جسم مبارک سے مشک اور انبر کی خوشبو کی طرح مہکتا رہا، اور ان کی پیشانی سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نور کی صورت کے اندر چمکتا رہا، اور اس کا ظہور ناظرین جناب عبداللہ علیہ السلام کی مبارک پیشانی میں ہوا. کیا شان ہے ناظرین ان بزرگ ہستیوں کی جو سیدنا عبداللہ علیہ السلام اور سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہ سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک اجداد کی صف میں کھڑے ہیں. کیا شان ہے ان اجداد کی جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی کے اجداد کی سنہری کڑی میں پرو کر رکھا، اور کیا شان ہے ناظرین ان اجداد کی جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وجہ وجود کائنات کے
اجداد کے شرف سے نوازا۔ کیا شان ہے ان اجداد کی کہ جو امام الانبیاء خاتم الانبیاء کے اجداد ہونے کے شرف سے مشرف ہوئے، جن کی نسل پاک سے اس نورانی وجود کی تشریف آوری ہونی تھی، جن کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سارے عالمین کو سجانا تھا۔ ناظرین، ذرا اس حسین منظر نامے پر غور تو کیجئے کہ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کی محفل سجی ہوئی ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پر جلوہ افروز ہو رہے ہیں۔ اور پھر سوال کرتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے بہت ادب کے ساتھ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ فرمایا، وہ تو میں ہوں ہی، لیکن میرے فضائل حسبی و نسبی ہیں۔ پھر آپ نے خود بیان کرنا شروع کیا کہ میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں علیہم السلام۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا اور مجھے ان میں سب سے بہترین طبقہ انسانی میں رکھا، پھر اس بہترین طبقہ انسانی کے دو طبقے کیے، اور ان میں سے جو سب سے اعلیٰ طبقہ یعنی طبقہ عرب تھا، مجھے اس بہترین طبقے میں رکھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس طبقے کے مختلف قبائل بنائے اور مجھے سب سے بہترین قبیلے یعنی بنو ہاشم میں رکھا، اور پھر اس اعلیٰ قبیلے کے مختلف گھرانے بنائے اور مجھے سب سے اعلیٰ ترین گھرانے میں رکھا۔ اے نسل بنی آدم، میں اپنے گھرانے کے اعتبار سے سب سے اعلیٰ و عرفہ ہوں، اور اپنی ذات و اوصاف کے اعتبار سے بھی سب سے اعلیٰ ہوں۔ ناظرین کرام، بس ذہن میں رکھیں، ایک جملہ عرض کر رہا ہوں صاحب، اور اس کو عقیدت کے دامن کے اندر سمو لیجئے گا۔ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اجداد کی جب بھی بات آئے نا، خدا کی عزت و جلال کی قسم میں آپ کو بتاؤں، میری روح کانپتی ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ جن کے صدقے ایمان ملا ہم پاک ہوئے، ہم غلیظ گندے گھٹیا لوگ پاک ہوئے ہیں، ان کے نسب پاک کا ذکر جب ہم کریں اور احترام سے سر نہ جھکیں صاحب، تو پھر ہمیں اپنے ایمان پہ غور کرنا چاہیے۔ پروفیسر صاحب، سب سے پہلے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہر نسب پاک، اس کی فضیلت ہم تو کیا اوقات رکھتے ہیں صاحب وہ بیان کریں، لیکن وہی بات ہے جو قرآن فرماتا ہے، جو احادیث کہتی ہیں۔ بس آئیے صاحب، آغاز کیجئے اس خوشبودار تذکرے کا اور اس خوشبودار لڑی کا، اس سنہری لڑی کا جو آدم علیہ السلام تک پہنچتی، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وبارک وسلم۔ بہت شکریہ محترم جنید اقبال صاحب، آپ نے جس جذبے اور ولولے کے ساتھ امت مسلمہ کو عظمتوں کی طرف توجہ دلائی، پروردگار عالمین ہمیں ان سے جڑے رہنے کی توفیق۔ آمین، جزاک اللہ۔ بات یہ ہے کہ میں کیا، میرا علم کیا، حضور نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا و اجداد کی عظمتوں، ان کی بزرگیوں، ان کی حکمتوں، ان کی شجاعتوں، ان کی سیادتوں، ان کی قیادتوں، ان کی شرافتوں، ان کی ضیافتوں کا کیسے ذکر ہو۔ قرآن پاک نے جب یہ بیان کیا کہ نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، تو ان کی امہات جیسا کون ہوگا؟ اللہ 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 اللہ، آہا آہا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قرآن کریم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس چیز کی نسبت ہو گئی وہ عظمتوں کو چھونے لگ۔ ایسا ہی ہے، اگر مکہ حضور علیہ السلام کے ساتھ جڑا تو لا اقسم بهذا البلد کا مرتبہ مقام پا گیا۔ کیا کہنے، سبحان اللہ، جہاں جہاں آپ کے قدم پڑے ان کی رفتیں کوئی نہیں جان سکتا۔ آئے آئے آئے، حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نسب پاک۔ اب نسب پاک کا قرآن کریم کے حوالے سے ایک آیہ کریمہ آپ نے بھی بیان کی، میں چاہتا ہوں اس کی تشریح، اس کی تفسیر ذرا۔ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اس آیہ کریمہ کے اندر غور کرتے ہوئے ہمیں ربیع الاول کی عظمتوں کا اندازہ ہونا چاہیے۔ واہ، وہ قرآن جو بار بار کہہ رہا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتے رہو، اور وہ عظیم نعمت جس کو دے کر اللہ نے احسان ہی نہیں جتلایا، امت کو توجہ دلائی کہ یہ وہ ہیں کہ لو لا کلما خلقت الافلاک، آپ نہ ہوتے آسمان نہ بنتے، نہ بنتا۔ یہاں کنزم کن تو کنزم مخفیہ کے راز یہاں پر پنہاں ہیں، اور اس حقیقت کو جان کر کہ حضور علیہ السلام کے آبا و اجداد کو اللہ نے اتنی عظمتیں دیں، امت مصطفیٰ کی عظمتوں کے سارے راز رسول اللہ کے ساتھ جڑنے میں ہیں،
ان کے ساتھ جڑے بغیر امت یہ تصور کرے کہ وہ اپنی عظمت رفتہ پا سکتی ہے ناممکن ہے۔ اب ہم سورہ الشعراء کی آیت نمبر 118-19 کو جب 119 جب دیکھتے ہیں تو وہاں محض یہ نہیں کہ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ کہ اے محبوب علیہ السلام آپ کا پاک اور طاہر پشتوں میں منتقل ہوتے رہنا ہم دیکھ رہے ہیں، بلکہ اس سے پہلے جنید صاحب قرآن ایک خوبصورت بات بیان کر رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ، اے محبوب آپ تو بس میرے ہو رہی ہے۔ کیسے؟ الذی یراک حین تقوم، محبوب آپ حالت قیام میں ہوتے ہیں میں تجھے تکتا رہتا ہوں۔ ہائے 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 ہائے، کیا کہنے بھائی، کیا الذی یراک، وہ جو دیکھتا رہتا ہے، حین تقوم جس وقت آپ حالت قیام میں ہوتے ہیں۔ کیا ناز ہے، کیا محبت ہے۔ صرف یہی نہیں، تقلبک فی الساجدین، جب سے میں نے یہ سراج منیر بنایا، جن سے جس کو نور ملا، روشنی ملی، اس وقت سے یہ نور جن جن پاک پشتوں میں منتقل ہوتا چلا آیا، میں تو وہ بھی تکتا آ رہا ہوں، میں تو وہ اس کی بھی نگرانی کر رہا ہوں، اس کو بھی دیکھ رہا ہوں۔ بھائی سبحان اللہ، سبحان، یہ قرآن کریم نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا و اجداد کے متعلق امت کو بتایا۔ سبحان اللہ، اب اس سے بھی آگے چلیں تو ایک مقام پر آتا ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم پڑھا جاتا ہے۔ بعض علماء نے، عبداللہ بن عباس نے ایک اس کی قرات یہ بھی دی کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم، اچھا انفس کی جگہ انفس فا پر جبر لا کر، اچھا انفسکم انفسکم انفسکم، اچھا تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس آیہ مبارکہ کو تلاوت فرما کر آپ نے اس کی وضاحت میں یہ اپنا آنے کا ذکر بھی کیا۔ اچھا، اور اس کا معنی یہ ہے کہ اے لوگو، تمہارے پاس لوگوں میں سے نفیس ترین، انفس انفس، انتہائی پاکیزہ، انتہائی نفیس لوگوں میں سے میں نے یہ رسول تمہارے پاس بھیجا ہے۔ واہ، یعنی نفیسوں میں سے نفیس ترین، نفیس ترین ساجدین۔ اب قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ آپ کے آبا و اجداد ساجدین بھی ہیں، ہاں ٹھیک ہے، نفیس ترین بھی ہیں۔ واہ، پھر علماء نے ایک اور بات جو سورہ البینہ میں آئی، وہ کیا؟ کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ اس کی تشریح میں کتنے مفسرین نے کہا کہ اس سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے آبا و اجداد ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی خیر البریہ قرآن نے کہا، نفیس ترین کہا، ساجدین کہا، اور خود نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ عز و جل اصطفى من ولد ابراہیم اسماعیل واصطفى من ولد اسماعیل بنی کنانہ واصطفى من بنی کنانہ تا قریشا واصطفى من قریش بنی ہاشم واصطفانی من بنی ہاشم۔ یہ خود نبی اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کرتے ہوئے اپنی عظمتوں کو ہمارے سامنے بیان کیا، تاکہ ماہ ربیع الاول کے حوالے سے ہم اس نعمت عظمیٰ کی طرف توجہ کر کے اپنے حالات کا جائزہ لیں کہ اتنی عظیم ملی ہے، اس میں ہم اپنی مداریوں کے ساتھ سبحان سبحان کیا کہیں۔ کیا خوبصورت ابتدائی گفتگو ہے، آپ سلامت رہیے، آپ کا سایہ سلامت رہے پروفیسر صاحب۔ علامہ ہاشمی صاحب، اب ذرا یہ بتائیے، جناب عبد المطلب علیہ السلام کا ذکر پاک میں چاہتا ہوں، آگے جا کے ہم الگ سے انڈیویجول کیپیسٹی میں کریں، لیکن مطلقاً میں چاہتا ہوں کہ اپنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب اجداد کا ذکر ہوا آتا ہے، خاص طور پہ سیدنا آدم علیہ السلام تک، ایک اجمالی جو ایک اوور لک جسے آپ کہتے ہیں وہ ذرا سا کیجیے۔ دوسرا، خاص طور پہ جناب مضر، جناب قصی اور جناب ہاشم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، چونکہ ظاہر تاریخ میں مختصر احوال ملتے ہیں، تو جو احوال ملتے ہیں وہ ذرا ہمارے سننے والوں کو بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وسلم علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ بڑا ہی ضروری یہ موضوع ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 92 کا یہ اعزاز ہے کہ امت کی تربیت اور تعلیم کے لیے ایسے خوبصورت سلسلے جو ان کا سلسلہ کیا جا رہا ہے،
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آباء و اجداد کی خاندانی وجاہت و شرافت کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو سیدنا آدم علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک اور حضرت سیدہ حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے لے کر سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا تک ہر فرد جو ہے وہ ہر دور میں امتیازی شان کا اور عظمت کا حامل رہا ہے. سبحان اللہ. عزت، عظمت، سیادت، شجاعت، شرافت اور جو بھی قیادت، جتنے بھی صفات حسنہ کا آپ ادراک رکھتے ہیں، ان میں سے ہر فرد جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اجداد میں سے اس کی اعلیٰ ترین چوٹی پر ہمیں فائز نظر آتا ہے. اور یہ اہل سنت و جماعت کا اس پر الحمدللہ جو ہے وہ اتفاق ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ستودہ صفات سے لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جد اعلیٰ، نسل انسانی کے جد اعلیٰ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک ہر فرد بشر جو ہے وہ موحد تھا. ان میں سے کوئی بت پرست نہیں تھا، کوئی زمانے کے رذائل اور خبائث میں کسی بھی طور پر مبتلا ہرگز نہیں رہا. ہر نفس پاکیزہ نفس تھا اور کہہ لیجئے کہ اپنے زمانے کا عزت و عظمت کا جو ہے وہ اختیار. اس کے بعد ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اگر شجرہ نسب کی بات کریں تو علماء سیر نے اس کو تین حصوں میں تقسیم کیا. ٹھیک ہے، اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. اس میں سے ضروری بات یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شجرہ نسب کی پہلی تقسیم اگر ہم دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ نسب جو ہے وہ عدنان علیہ السلام تک یا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک وہ جاتا ہے. یہ حضرت عدنان جو ہیں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 21ویں جو ہے وہ دادا بنتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اس لڑی میں پھر 22ویں بنتے ہیں. تو یہ ٹوٹل 22 جو افراد ہیں ان کا تو وہ نسب کا سلسلہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث طیبہ سے بخاری شریف دیگر کتب میں حدیث میں جو ہے وہ موجود ہے اور یہ متفق علیہ ہے یہاں تک 22 افراد تک. اس کے علاوہ دوسرا جو ہے وہ سلسلہ بنتا ہے تو اس میں حضرت عدنان سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک علماء سیر کا جو ہے اس میں مطلب اختلاف ہے. امام بخاری علیہ رحمہ نے اس کے حوالے سے جو ہے وہ ٹوٹل افراد جو بیان فرمائے ہیں ان کے 6 نام گنوائے گئے لیکن علامہ عینی نے ان کو 8 کر دیا، دیگر علماء سیر نے 15، بعض نے 29 اور بعض نے اس کو 40 تک اسماء گنوائے. اور اس کے بعد تیسری تقسیم ہم دیکھتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک بنتی ہے اور اس میں بھی علماء سیر کا بہت زیادہ اختلاف ہے. تو اس لیے شجرہ نسب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وہی بیان کرنا چاہیے جو من و ان حدیث مبارکہ میں حضرت سیدنا عدنان رضی اللہ تعالیٰ تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بیان فرمایا. یہاں تک آ کے سرکار علیہ السلام رک گئے. ٹھیک ہے، بالکل. اسی تک جو ہے وہ بیان کرنے کا حکم بھی ہے اور اجازت بھی ہے اور یہی بہتر. اس سے اوپر پھر بیان نہیں کرنا چاہیے. جب سرکار نے بیان نہیں کیا تو پھر ہمیں میں حصول برکت کے لیے وہ بیان کرنے کی سعادت حاصل کر لیتا ہوں. سب سے پہلے سیدنا ابو القاسم پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی یا قصا بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوئی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد اور بن عدنان ہے. سبحان اللہ. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 22 مطلب کہہ لیجئے کہ سلسلہ بنتا ہے جس میں 21 ایک آپ کو نکال دیجئے تو 21 آپ کے یہ اجداد آپ کے آبا و اجداد جو بنتے ہیں. اس میں سے آپ نے کہا کہ ہمیں کچھ جو ہیں ہستیاں ان کا کچھ نہ کچھ خصوصی ذکر خیر کرنا ہے تو حضرت سیدنا مدر جو ہیں ان کے بارے میں اگر بات کی جائے تو آپ نزار کے اولاد میں سے ہیں اور آپ 4 بھائی تھے. چاروں بھائی جو ہے ان کو آپ کے والد نے جب آپ کا وقت وصال آیا تو اپنے پاس بلا کے کچھ نصیحت کی اور جو آپ کے اساسہ جات تھے ان کی تقسیم بھی کی. اور اس میں سے ایک سرخ خیمہ جو ہے وہ حضرت سیدنا مدر کے حصے میں آیا اور جس کی وجہ سے یا تو آپ کی چہرے میں نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہہ لیجیے کہ نورانیت تھی اس کے سبب سے بعض نے کہا جس کی وجہ سے آپ کا چہرہ سرخ اور روشن رہتا تھا یا پھر اس سرخ خیمے کی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ مدر جو ہے وہ کہا. بڑا زبردست واقعہ ہے. جی ہاں. تو اس کے بعد بقیہ جو بھائی ہیں ان کو تقسیم میں حضرت جو مدر کے باقی بھائی جو ہے وہ ربی یا ربیہ ان کو سیاہ خیمہ ملا، ایاد جو ہیں ان کو خادم اور کچھ جو دیگر سامان جو ہے وہ ملا، اور چوتھے بھائی جو انمار تھے ان کو جو ہے وہ آپ کی مسند اور بیٹھنے کی جگہ وغیرہ جو ہے وہ آپ نے حصے میں دی اور کہا کہ اگر میرے بعد تمہارے درمیان کسی قسم کا کوئی اختلاف پیدا ہو جائے تو تم نے جو ہے وہ وہاں ایک شخص ہے اس کا انہوں نے ذکر کیا یمن میں کہ اس کے پاس چلے جانے اور جا کر اسے اپنا فیصلہ کرنا ہے. وہ بڑا خوبصورت واقعہ ہے. سفر آغاز ہوتا ہے، مطلب ضرورت پیش آ جاتی ہے، چلتے ہیں، رستے میں ایک چراغاہ دیکھتے ہیں تو حضرت سیدنا مدر کہتے ہیں کہ یہاں سے ایک اونٹ چر کے گیا جو کانا تھا. آپ کے دوسرے بھائی کہتے ہیں کہ اونٹ جو ہے وہ چر کے جو گیا وہ دم کٹا ہوا تھا. تیسرے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ بھاگا ہوا تھا اور چوتھے جو ہے وہ کہتے
कहते हैं कि वो लंगड़ा था, आगे जाते हैं वो ऊँट का मालिक ढूंढते हुए आ जाता है कि मतलब यहाँ तो मैंने मेरा ऊँट तो नहीं देखा। अब कहते हैं कि हमने ऊँट तो नहीं देखा, मतलब वो उस ऊँट की तो बात नहीं कर रहे, जो काना था तो उसे कहते लंगड़ा था, तीसरे कहते कटा था, चौथे कहते भागा हुआ था, कहते हाँ वही है। वो कहते फिर निकालो मेरा ऊँट किधर है, वो कहते भाई हमें तो नहीं पता। कहते फिर तुम्हें क्या पता कैसे चला? तो वो जी हाँ वो फिर बताते हैं कि भाई मतलब हमें तो बस इस तरह से अंदाजा हुआ। वो कहते तुम कहाँ जाते हो? कहते हम अपने एक मुकदमे का फैसला करवाने के लिए जा रहे हैं निजरान के अफआ जुरहमी के पास। अब वहाँ कहते मैं भी चलता हूँ, मेरा भी मुकदमा सुन लिया जाए। जरा मुख्तसर करते हुए कहता हूँ कि वो जाकर अपना मुकदमा पेश करता है, जवाब में वो बता देते हैं कि भाई उसने घास ऐसी चरी कि हमें पता चला वो काना है, उसके पाँव के निशान से पता चला लंगड़ा है, और उसने जो है उसकी मिंगनियाँ टूटी हुई नहीं थी, पता चला दुम कटा है, और इस तरह से फिर मतलब कह लें कि उसने घास को बड़ी बड़ी घास को खाना छोड़ दिया तो हमने ये जाना कि ये भागा हुआ है। अपना मुकदमा जी हाँ इससे उनकी फरासत और जहानत पता चलता है। फिर अपना मुकदमा उन्होंने पेश किया और उसमें जो है उसने बड़ी उनकी खातर मदारत की, उनको खाना वगैरह पेश किया, उनको मशरूबात पेश किए, और बाद में मतलब उन्होंने उस पर कुछ तबसरा भी किया। उससे भी आपकी जो जो है कह लीजिए कि जहानत और फतानत का पता चलता है। और ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से एक वाक़या है जी, मैं उसको बस मुख्तसर करते हुए कहता हूँ कि उन्होंने जो मतलब कह लीजिए मशरूब पिया तो कहा कि इस अंगूर की बेल जो है वो किसी कब्र पर उगाई गई थी, ये गोश्त जो हमें खिलाया गया है इस बकरी के बच्चे ने कुतिया का दूध पिया हुआ था, और इस तरह मतलब और कुछ ऐसी मतलब चीज़ें सारी बातें उसी तरह से। और वो जब उसकी तस्दीक की गई तो वैसे सारी बातों को पता चल गया। और इसी तरह से आप देखिए कि हज़रत सैयदना कुसई जो है ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम के 18वें जो है वो बनते हैं, दादा बनते हैं। इसके बाद सैयदना हाशिम अलैहिस्सलाम हुज़ूर अलैहिस्सलाम के परदादा बनते हैं। हर एक अपने अपने अंदर ऐसे ऐसे कह लीजिए कि अज़मत और शान की वो मीनारे रखता है कि वो अपने ज़माने में मीनारे नूर। सुभान अल्लाह। अब इसी सिलसिले को ज़रा एक और रंग से भी हम देखते हैं, और वो बड़ा कमाल एक रंग है इस एतबार से कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलादों में हज़रत शीज़ अलैहिस्सलाम, हज़रत शीज़ अलैहिस्सलाम से एक मकालमा है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, और ज़ाहिर हज़रत शीज़ अलैहिस्सलाम ही की नस्ल से सरवर दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी। तो कुछ नसीहतें आपने अपने बेटे को फरमाई थी, तो वो नसीहतें क्या थी, और सरवर दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिर जद के शरफ़ के लिए जो आपका इंतखाब है बताइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी खुशनसीबी है कि हुज़ूर फ़ख्र आलम जान मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा का ज़िक्र इतने खूबसूरत अंदाज से कर रहे हैं, यकीनन रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर खुश हो रही। यकीनन इस पर कोई दूसरी राय नहीं। शीज़ अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं, वो पहले फ़र्द हैं कि जिनकी पुश्त में हज़रत आदम से नूर मोहम्मद मुंतकिल हुआ। सुभान अल्लाह। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के शहज़ादे हज़रत हाबील शहीद हो गए तो आप और हज़रत अम्मा हव्वा बहुत ज़्यादा गमज़दा रहने लगे कि हज़रत हाबील के अंदर वो सलाहियतें वो सिफ़ात थीं कि आप चाहते थे कि इन में नूर मोहम्मदी मुंतकिल होगा, लेकिन वो शहीद हो गया तो बहुत परेशान हुए। तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको ये तीसरा बेटा हज़रत शीस की सूरत में अता फरमाया। तो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम फिर वो हस्ती हैं जिनको अपने पास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रखा, और शीस का माना भी हज़रत शीस का माना ये सुरियानी ज़बान का लफ्ज़ है, और इस का मतलब है अल्लाह का अता किया हुआ तोहफा, और वाकई ये तोहफा साबित हुए। और फिर यहां एक और बात अर्ज करना चाहता हूं, हजरत शीस से लेकर हजरत अब्दुल्ला तक जितने भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के आबा गुजरे हैं हर एक की स्पेशल तरबियत की उनके वालिद ने, सही, क्योंकि उन्हें पता था कि इनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो अमानत है नूरे मोहम्मदी वो मुंतकिल होना है। यहाँ तक के बचपन से लेकर जवानी तक हजरत आदम अपने पास रखते थे, जन्नत के अहवाल सुनाते थे, अल्लाह के नूर के बारे में बताते थे, औकात की अहमियत बताते थे, उसमें जिक्र कैसे करना है वो समझाते थे, और फिर आखिर वक्त में तो तसल्ली के साथ आपने वसीयत फरमाई मेरे बेटे आपने जिंदगी भर जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का डर और तकवा अपने दिल में रखना है और अल्लाह की याद से गाफिल नहीं होना, और जब भी अल्लाह को याद करो एक बात अपने ज़हन में रखना, साथ में हज़रत मोहम्मद को जरूर याद करना।
सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम। तो आपने पूछा हुजूर ये हस्ती कौन सी है, वालिदे गिरामी कदर से पूछा, तो हजरत आदम ने कहा ये वो हस्ती हैं कि अभी मैंने आंख खोली थी तो इनका नाम अरश पर लिखा था। अल्लाहु अकबर। और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में वो मकामे महबूबियत रखते हैं कि मैंने जन्नत की सैर की, हर महल पर इनका नाम लिखा देखा, हर दरीचे पर इनका नाम लिखा देखा, हर पत्ते पर इनका नाम लिखा देखा, मैंने जन्नत की जितनी सैर की है वहां मैंने निगाह उठाई है तो मुझे हजरत मोहम्मद ही अल्लाह हु अकबर। और फिर मैंने जब आसमानों की सैर की है तो कोई आसमान आपके नाम से खाली नहीं है, और फिर जो बरकात मुझे मिली हैं तुम्हें मिलेंगी, कयामत तक जिसको भी मिलेंगी मेरे बेटे वो हजरत मोहम्मद का सदका मिलेगा। यानी सर लफ्ज नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके ही कायनात का चप्पा चप्पा मुनव्वर है, चप्पा चप्पा मुनव्वर है हर जो भी सीना। और ये बात है कयामत तक किसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन की मार्फत का नूर मिलेगा तो हुजूर के सीने की बरकत। सुभान अल्लाह। ये बात हकीकत, हुजूर फखरे आलम से जिसने मुंह मोड़ा उसका सीना नूरे मार्फते खुदावंदी से महरूम कर दिया जाता है, उसकी फिक्रों के अंदर फिर वो पाकी नहीं रहती, उसका तसव्वुर उतना अच्छा नहीं रहता। तो हजरत आदम ने अपने बेटे की इस तरह तरबियत फरमाई। और फिर ये वो शहजादे थे, इनका इंतखाब ऐसे नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इनकी जिंदगी तकवा में गुजरी, परहेजगारी में गुजरी, और फिर ये अपनी कौम को जो तरबियत किया करते थे हजरत शीस अलैहिस्सलाम, तो इनके अल्फाज ये हुआ करते थे लोगों हमेशा अल्लाह से डरो, और कहा करते थे पड़ोसियों का ख्याल रखो, वालिदैन की फरमा बरदारी करो, और अगली बात आप फरमाते थे गुस्से पे काबू रखा करो, और फरमाते अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह से तुमने कुछ पाना है तो मुसीबत के वक्त सब्र किया करो, और जब रब तुम्हें कुछ अता करे तो उस पर शुक्र बजा लाया करो। अगर सिर्फ शीज़ अलैहिस्सलाम का नाम हटा दें तो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये सारी सरकार अलैहिस्सलाम की तालीमात है? तो वो नूरे मोहम्मद ही चमक रहा था ना, हुजूर फखरे आलम का नूर चमक रहा था, हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर ने वो जलवे बखेरे हैं कि जिससे आज भी कायनात रोशन है, और कायनात खत्म हो जाएगी नूरे मोहम्मद ही फिर भी कायम। ऐसा ही है नाज़रीन किराम, वल्लाह मैं आपको बताऊं ये अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा इनाम, बहुत बड़ा करम है। आप जरा इन ब्लेसिंग्स पे गौर कीजिए कि आज के इस दौर में तो हम जाहिर है आप इतने मटीरियलिस्टिक हो गए हैं, इतने मादा परस्त हो गए हैं साहब, और ये मुझे इसका बहुत अफसोस भी रहता है। अल्लाह ताला में अक्ल सलीम अता करे। अगर आप किसी बच्चे से इस वक्त पूछें, मैं आपको दावे से बात अर्ज कर रहा हूँ कि बेटा आपके दादा का नाम क्या था, शायद वो बता दें। बेटा परदादा का नाम क्या था, मैं अंकल मुझे याद नहीं है, मैं पूछ के बताता हूँ। बेटा परदादा के जो अब्बा थे उनका क्या नाम था, वो तो बिल्कुल नहीं मालूम मुझे, मैं कैसे बताऊँ। उसके बाद किसी को कुछ नहीं पता होता कि ऊपर लिस्ट क्या है। ये सरवर दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का एजाज़ है, उनका मकाम मरतबा है कि आपके फोर फादर्स के, आपके अजदाद के सारे नाम भी अल्लाह तबारक तआला ने महफूज करके रखे हैं कि रहती दुनिया तक इनका सदका भी उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम इनका जिक्र हलावत और मोहब्बत के साथ करके वसूल करती रहे। तो ये कनेक्टिविटी है साहब, आप जहन में रखिए। बहुत आसान सी बात कर रहा हूँ मैं, बहुत सादी सी बिला तमसील कर रहा हूँ। किसी के सामने जाइए, उलमाए कराम बैठें, ये अगर मैं इनके अजदाद की तारीफ़ करना शुरू करूँगा ना तो मेरी इज़्ज़त और तौखीर इनके आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी कि बड़ा बादब बच्चा है, ये बड़ों की इज़्ज़त करता। तो जरा सोचिए जो बड़ों के बड़े हैं, जो सच्चों के सच्चे हैं, जो अच्छों के अच्छे हैं, जिनके लिए कायनात बनाई है, जब उनके अजदाद का जिक्र पाक होगा तो क्या मेरे सरकार इस वक्त गुम्मद खजरा के मकीन जो हैं रोज़ा अथर में मौजूद होकर हमसे खुश नहीं हो रहे होंगे। किताब शिफा आंखों की हिफाजत का अमल, हर फर्ज नमाज के बाद 11 बार अल्लाह ताला के इस्मे ग्रामी या नूरों पढ़ के हाथों पे दम करके आंखों पे फेर लें, आंखें हर किस्म की तकालीफ से इंशाल्लाह महफूज रहेंगी। अव्वल आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा। हज़रत अली करमल वजुल करीम का कमाल कौल मुबारक है कि ऐ बंदगान खुदा अपने तमाम कामों में अल्लाह पर भरोसा रखो, क्योंकि जो शख्स सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखता है वो हर किस्म की परेशानियों से बच जाता है। जिस सम वो ज़ीशान गया साथ ही मुंशी रहमत का कलम दान गया समत वो ज़ीशान गया
منشی رحمت کا قلم دان گیا پہ قربان گیا نعمتیں بانٹتا انہیں جانا انہیں مانا انہیں جانا دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے رضا سارا تو سامان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم